अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। एक्वेरियस ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज दिलों से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए जून का महीना कैसा रहेगा। इस मंथ में आपकी ज़िंदगी के किन किन शोबाजात में प्लैनेट्स के असरात तेज़ हो सकते हैं। आपकी दौलत और माली मामलात में कैसा उतार चढ़ाव शुरू होने वाला है। एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से आपके मोहब्बत के मामलात में जून के महीने में कैसी गैर मुतवक्को सूरत हाल मिलने वाली है। इज़्दवाजी ज़िंदगी, किस्मत, फैमिली लाइफ, ताल्लुकात, रूहानी ज़िंदगी और आपकी पर्सनल लाइफ में प्लैनेट्स कैसे माहौल को गरमा सकते हैं। जून में आपकी ज़िंदगी में क्या होने वाला है अगर आपका ज़ोडिएक साइन एक्वेरियस है। और अगर आप अपनी मंथली हॉरोस्कोप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मोज़िस एक्वेरियस ख़वातीनों हज़रात, जून 2025 पहले महीनों से खासा मुख्तलिफ महीना होने वाला है, क्योंकि इस महीने में आपके ज़ायचे में ज़ोहल और मुश्तरी की एंट्री और ट्रांजिट रुकू पज़ीर होंगे, जिसे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जून से आपकी ज़िंदगी में बड़े पैमाने पर तब्दीलियों का आगाज़ होने जा रहा है। ऐसी तब्दीलियाँ जिनसे आप गैर मामूली फ़वाइद समेट सकते हैं। गोया जून का महीना इस बात की निशानदेही करता है कि आपका आने वाला वक्त और आपकी आने वाली ज़िंदगी आपके माजी से खासी मुख्तलिफ होगी, जिसमें आपको नए चैलेंजेस को फेस करना पड़ सकता है। और इस बात का इन्हिसार आप पर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आप कैसे और किस अंदाज में हालात से डील करेंगे। लिहाजा ज़हनी तौर पर तैयार हो जाएं कि आप ज़िंदगी के मैदान में एक नई डायरेक्शन में आगे बढ़ने जा रहे हैं। छोटे सियारों की बात की जाए तो 21 जून को सूरज का ट्रांजिट बुर्ज सरतान में होगा, जो 21 जून को मुश्तरी को बुर्ज सरतान में ज्वाइन करेगा और आपकी घरेलू ज़िंदगी को आपके लिए खुशगवार बनाएगा। 17 जून को मरकरी बुर्ज सुमला में दाखिल होगा, जो आपके पेशा वराना ज़िंदगी, सेहत यानी शरीके हयात की सेहत और आपके माली मामलात में तेज़ी पैदा करेगा और आपकी तवज्जो को बढ़ाएगा। गो कि आपके रिलेशंस के हवाले से इस महीने कुछ ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जीज नहीं आने वाली और आपको ताल्लुकात वाले लोगों, करीबी बहन भाइयों, अजीज़ों, अकारिब, हमसायों, अपने सोशल ज़िंदगी और लव लाइफ में खासी जिम्मेदारी से चलने की ज़रूरत होगी, वरना ताल्लुकात बिगड़ जाने के अंदेशे खासी बक़ुव्वत हालत में तमाम माह मौजूद रहेंगे। आपके ज़ायचे के चौथे, पाँचवें और छठे घर में मुस्बत प्लैनेट्स मौजूद होंगे और दौलत के घर में यूरानस अपने आखिरी अयाम में होते हुए आपको दौलत के मामले में नए आइडियाज़ और नए तजुर्बात की तरफ माइल करेगा। आपके ज़ायचे के रूहानी अमूर के घर में यानी आपके स्पिरिचुअल लाइफ के हवाले से आपके लिए जून का महीना और उसके बाद आने वाला वक्त खासा दिलचस्प, पुरकशिश और आसान तस्वुर किया जाता है। इससे अंदरूनी बेचैनियाँ ख़त्म होंगी। आपके लिए अपनी बाती क़ुव्वतों को यकजा करना, अपने बुजदान से मदद लेना और अपने आप को हक़ाइक़ के करीब रखने के लिए ये महीना एक नेमत से कम नहीं होने वाला। फरावानी और वसअत का सियारा जुपिटर आपको 10 जून से आइंदा एक साल तक रूहानी सरबुलंदी और नई रिफ़तों को छूने की तरफ, क्योंकि बुर्जे हमल के लोग हमेशा से ही रूहानी तौर पर मजबूत और खुशहाल होते हैं और अब तो आपका जुज़वी रूहानी हुक्मरान मुश्तरी अपने शर्फ पर बुर्ज सरतान में आ रहा है। तो अब आपके लिए वो वक्त शुरू हो रहा है जिसमें आप नए रूहानी तजुर्बात और नए रूहानी मकाम मर्तबे की तरफ बढ़ सकते हैं। ऐसे एक्वेरियस ख़वातीनों हज़रात, अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी, अपनी लव लाइफ, अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी यानी मैरिड लाइफ के हवाले से जानना चाहते हैं तो आपको इतला दी जाती है कि आपका मोहब्बत का घर तमाम जून के मंथ में खाली रहेगा। इसमें किसी बड़ी तब्दीली की उम्मीद नहीं की जाती। इसके अलावा 4 मई से प्लूटो सियारा दल में रुजत इख्तियार कर चुका है, जो जाहिर करता है कि आपके अंदर रिलेशंस के हवाले से कुछ सोशल ज़िंदगी में शामिल अफराद और आपकी दोस्ताना ज़िंदगी में आपको मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। आपके लिए ताल्लुकात की अहमियत, इम्पोर्टेंस और हकीकी स्टेटस को समझना एक बड़ा चैलेंज होगा। आपकी सोशल ज़िंदगी के घर में प्लूटो की रुजत इस बात की तरफ इशारा करती है कि दोस्ताना ज़िंदगी में कश्मकश की सूरत हाल पैदा हो सकती है। आप हद से बढ़े हुए जज्बात के ज़ेरे असर आ सकते हैं। आप में दोस्ताना हल्के को तब्दीली के रुझानात पैदा हो सकते हैं। आप किसी मखसूस कम्युनिटी के करीब जाने के लिए शिद्दत से कुछ करने के मूड में हो सकते हैं और अपनी माजी की गलतियों को दोबारा रिपीट कर सकते हैं। प्लूटो की नज़र आपकी मोहब्बत और मैरिड लाइफ के घर पर नैस होगी, जिससे रूहानी ज़िंदगी में या आपकी इस्तवाजी ज़िंदगी में चीज़ें आपकी तवक्कुआत और एक्सपेक्टेशन से बरक्स हो सकती हैं। आप में हासिल कर लेने और पा लेने की तलब चाहत की जुस्तजू इस हद तक बढ़ सकती है कि बाज़ एक्वेरियस हज़रात अपने मकसद को हासिल करने के लिए मनफी, गैर कानूनी तरीक़ों या गैर रवायती तरीक़ों को अपनाने की तरफ बढ़ सकते हैं।
یہ رویے یا ایٹیٹیوڈ آپ کے لیے جون کے منتھ میں بڑا نقصان دہ تصور کیا جاتا ہے۔ گویا آپ ایک ایسی سچویشن میں ہو سکتے ہیں کہ جلدی سے سب کچھ ٹھیک کرنے کے لیے تیار ہوں اور حالات آپ کے بس سے باہر ہوں۔ ایسی صورت میں آپ کو ناکامی کا خوف غلط طریقوں سے اپنے معاملات کی انجام دہی پر مائل کر سکتا ہے، جس کے نتیجے میں مسائل الجھنے کی بجائے مزید بڑھ سکتے ہیں اور آپ کی عزت و آبرو اور مقام و مرتبہ خراب ہو سکتا ہے۔ جون کے مہینے میں اپنے جذبات اور حاصل کر لینے اور کنٹرول کر لینے کی طلب کو حد سے آگے مت بڑھنے دیں۔ ماضی کے مسائل کو پہلے حل کریں اور جو حاصل نہیں ہے اس کے لیے اندھا دھند طریقوں سے کوشش مت کریں، ورنہ ہاتھ آئے رشتے، دوست یا محبت سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے۔ تعلقات کا پورا سیکٹر تباہ ہو سکتا ہے۔ آپ کے ذائچے کے پہلے گھر میں 25 مئی کو زحل کا داخلہ ہونا خاصا خطرناک تصور کیا جاتا ہے۔ بنسبت نیپچون کا برج حمل میں قیام، آپ کی شخصیت اور پرسنالٹی آنے والے وقت میں جون سے خاصی کنٹروورشل ہو سکتی ہے۔ نیپچون آپ کی ذاتی زندگی میں بعض پرسنل قسم کے معاملات کو ایکسپوز کر سکتا ہے اور زحل کی انرجیز منفی ہونے سے آپ کو اپنی ذات کے حوالے سے چیلنجز مل سکتے ہیں۔ اعتماد اور کانفیڈنس میں کمی آ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بات چیت بھی کم ہو سکتی ہے۔ دشمنوں اور مخالفین کی جانب سے آپ کو بدنام کیا جا سکتا ہے یا متنازع بنایا جا سکتا ہے۔ آپ کو جون کے مہینے میں اپنی ذاتی حفاظت و سلامتی کا بھرپور دھیان اور خیال رکھنے کی ضرورت ہوگی۔ نیپچون اور زحل اشارہ دے رہے ہیں کہ بدنامیاں یا خامیاں ظاہر ہو سکتی ہیں۔ آپ میں در انداز اپنی بات کو سمجھانے سے قاصر رہ سکتے ہیں۔ آپ کے لیے اپنی ساکھ یا ریپوٹیشن کو بچانا یا اپنی موجودہ پوزیشن اور حیثیت کی حفاظت کرنا شاید آسان نہ ہو۔ آپ کے عقائد اور سوچ کا انداز بدل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ زحل اور نیپچون آپ کو غیر ذمہ دارانہ اور غیر منصفانہ طرز عمل اختیار کرنے کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ جون کے مہینے میں بڑا سوچ سمجھ کر چلیں اور اپنی ذات کے حوالے سے ایسے اقدامات کریں جو فیوچر میں آپ کے کام آ سکیں۔ اپنی عزت و آبرو کا خیال رکھیں، دھوکوں یا سازشوں یا پروپیگنڈے سے ہوشیار رہیں، خود کو منفی عادات کے کنٹرول میں مت دیں۔ آپ کے لیے 10 جون سے مشتری کا شرف اور 21 جون سے سورج کا اوج ظاہر کرتا ہے کہ جون کے مہینے میں آپ کی زندگی کامیابی کی طرف بڑھے گی۔ آپ کی توجہ کا مرکز آپ کا گھر اور آپ کی فیملی ہوگی۔ والدین سے اور خاندان سے آپ کے لیے مفادات کا حصول بہت آسان ہوگا۔ وراثت اور فیملی مقدمات، گھریلو معاملات، گھر کی تعمیر و مرمت، تنظیم و آرائش اور گھریلو زندگی میں کسی بھی قسم کے معاملات کے نئے آغاز یا الجھی گتھیوں کو سلجھانے کے لیے آپ کی خوشبختی آپ کے ساتھ ہوگی۔ آپ کے لیے جون کے منتھ میں گھر سے زیادہ محفوظ پناہ گاہ اور شیلٹر شاید کوئی اور نہ ہو۔ آپ کا خاندان آپ کی سب سے بڑی طاقت ہوگی۔ ایکویریس خواتین کے لیے جون آپ کی گھریلو زندگی میں آپ کو آسانی اور آرام دہ ماحول فراہم کر سکتا ہے۔ 17 جون تک مارس برج اسد میں سعد ہوگا، جو صاحب اولاد افراد کو اولاد کے معاملات کو آگے بڑھانے میں مدد دے گا۔ آپ رسک لیں گے اور آپ کامیاب ہوں گے۔ بیرون ملک سفر کرنے کے حوالے سے اقدامات کرنے اور قسمت آزمائی کے معاملات میں بھی آپ کے لیے بہتر صورتحال ہوگی۔ مارس کا برج اسد میں قیام آپ کے علم و ہنر کو بڑھائے گا۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو غیر شادی شدہ ہیں اور منگنی وغیرہ کرنا چاہتے ہیں، یا ایسے افراد جن کی اولاد جوان ہے اور شادی کی عمر کو پہنچ گئی ہے، ان کے رشتے کے حوالے سے بھی 17 جون تک کے دن اچھے دن تصور کیے جا سکتے ہیں۔ 17 جون کو مریخ برج سملہ میں فرا کی حالت میں ہوگا، جس سے صحت کی پریشانیوں سے نجات ملے گی۔ اس کے علاوہ لائف پارٹنر اور ملازمین وغیرہ سے فوائد ملیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کی پیشہ ورانہ زندگی اور روپے پیسے کے حوالے سے مریخ کی سعادیت اور یورانس کا برج ثور میں قیام آپ کو پیسہ کمانے اور پروفیشنل لائف میں نئے طریقوں اور جدید انٹرنیٹ IT کے ذریعے مدد دلوائے گا، اور 17 جون کے بعد پیسہ آپ کے لیے خصوصی اہمیت اختیار کر سکتا ہے۔ مریخ دولت میں اضافے اور پیشہ ورانہ زندگی میں آپ کے لیے ترقی کی خبریں دیتا ہے، اور یورانس آپ کو زمانے کے ساتھ چلنے اور نئے تجربات کی طرف متوجہ کرنے والا ہوگا۔ شادی بیاہ کرنے کے لیے جون آپ کے لیے کچھ زیادہ بہتر نہیں ہوگا، لہٰذا ایسے کاموں سے اجتناب کریں۔ رومانٹک لائف اور محبت کی زندگی میں ہم آہنگی اختیار کرنا بھی ایک چیلنج ہو سکتا ہے۔ آپ کی تعلیمی زندگی اور قریبی سفری کے حوالے سے جون میں کچھ خاص پیش رفت شاید دیکھنے میں نہ آئے، البتہ جولائی میں صورتحال خاصی بہتر ہو سکتی ہے اور آپ کے لیے محبت اور میرڈ لائف میں بھی آسانیاں پیدا ہوں گی، اور قریبی ریلیٹیو اور رشتہ داروں سے بھی اچھے تعلقات پروان چڑھیں گے۔ موزس ایکویریس خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے، گناہ ایسا بھاری بوجھ ہے جو انسان کو گمراہی میں دھکیل دیتا ہے اور کمر کو توڑ دیتا ہے۔
اور اگلے جہاں تو گویا اس کا عذاب بن کر ظاہر ہونا انسان کی برداشت سے باہر ہوگا۔ لہٰذا گناہ کے بعد توبہ کے دروازوں سے خدا کی رحمت کے سائباں تلے داخل ہونا چاہیے، اپنی عقل کو بڑھانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ گو کہ اس دور میں یہ سب چیزیں اتنی آسان نہیں ہیں، البتہ جو کوشش کرتا ہے وہ کامیاب ہو ہی جاتا ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔